امریکہ کے ناظم الامور پال جونز نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے اسلام آباد میں ملاقات کی. اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کو مستحکم بنانے اور حالیہ انتخابات کے تناظر میں افغانستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا. پال جونز نے کہا کہ خطے میں امن و استحکام کے مشترکہ مقاصد کی تکمیل کے لیے پاکستان سے ہر ممکن تعاون جاری رکھیں گے. انہوں نے خطے میں مشترکہ اہداف کے حصول میں پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا.